अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौसम फ़खर में खुश आमदेद। आजकल सरप्राइजेज़ का मौसम चल रहा है और सरप्राइज़ ही सरप्राइज़ मिल रहे हैं। जैसे शहबाज शरीफ साहब को हुकूमत मिली तो उसके साथ ही उनको माशी बहरान का सरप्राइज़ मिल गया। मिफ्ता इस्माइल साहब को वजारत ख़जाना मिली और उनको IMF का सरप्राइज़ मिल गया। जो है इसहाक डार साहब, उन्होंने वतन वापसी का इरादा किया तो उनको शाहिद खाकान अब्बासी साहब की तरफ से सरप्राइज़ मिल गया। हमजा शहबाज साहब को वजारत आला मिली और उनको अब कल लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से सरप्राइज़ मिलने जा रहा है। और इसके साथ साथ हुकूमत को बहुत ही ज़्यादा उम्मीद थी। हुकूमत को एक ख़त मिला और उस ख़त के मिलने के बाद हुकूमत ने खुशी का शादियाने बजाए तालियां बजाई गई, शाबाशियां दी गई। और जब ख़त खुला तो हुकूमत को भी एक सरप्राइज़ मिल गया। बिल्कुल वैसे ही जिस तरह आप किसी सालगिरह की तकरीब पे जाइए, किसी दोस्त अहबाब को आपने कोई गिफ्ट वगैरह देना हो तो बाज़ दफ़ा आप उसके अंदर सरप्राइज़ दे देते हैं। मूवी तौर पर अपनी फिल्मों में देखा होगा, वो डब्बा सा होता है, वो डब्बा खोले, अंदर से एक वो बॉक्सिंग वाला कुछ सुन निकलता है, सीधा ही आगे बंदे के मुंह पे लगता है। हुकूमत के साथ भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ। उन्होंने वो सरप्राइज़ का डब्बा खोला, अंदरों को सुन निकला तो सीधा नखते पे आ। इस किस्म की कोई सूरत हाल है जो इस वक्त हुकूमत को जिसका सामना करना पड़ रहा है। वो ख़त किसका था, वो सरप्राइज़ क्या था और उस सरप्राइज़ के नतीजे में अब हुकूमत के नाक की हालत कैसी है, इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा। लेकिन इसके साथ कुछ और सियासी लवाज़मात भी हैं जो आपकी खिदमत में पेश करना ज़रूरी है, ऑल्दो इनका भी ताल्लुक जाकर सरप्राइज़ के साथ ही मिलता है, क्योंकि हुकूमत को सियासी और ख़ुद उनकी अपनी इत्तेहादी जमातों की तरफ से भी बहुत ज़्यादा सरप्राइजेज़ मिल रहे हैं। MQM की तरफ से आज भी इस बात का ऐलान किया गया कि हमें उधर से इधर आके बैठने का क्या फ़ायदा हुआ। अगर हमें फ़ायदा हुआ है तो कोई भी नहीं, और अगर हमें नुकसान हुआ है तो ये हो रहा है कि हमें आपका साथ देने की सियासी कीमत अदा करना पड़ रही है। और हमसे इतनी ज़्यादा सियासी कीमत की आप डिमांड ना करें कि जो हम पे ही ना कर सकें। यहाँ पर कुछ लोग मौजूद ही नहीं होते, यहाँ पे वज़ीर मौजूद ही नहीं होते, यहाँ पे हमारी बात सुनने वाला कोई नहीं होता। और इस सारी सूरत हाल में MQM ने वॉकआउट कर दिया, जिसके बाद अयाज सादिक साहब गए और जाके उनको मना के लाए। बिलावल भुट्टो साहब ने पूरे के पूरे हाउस को ही सरप्राइज़ दे दिया जब उन्होंने खिताब के लिए आए, गैर मुल्की दौरों के बाद वतन वापस आए और आके उन्होंने नेशनल असम्बली में पहली मरतबा एंट्री दी। तो इसके अंदर उन्होंने पूरी की पूरी हुकूमत को हिला कर रख दिया, क्योंकि उन्होंने जो हुकूमत की इत्तेहादी जमातें हैं उनकी तरफ रुख कर लिया और खूब बमबारी की। उन्होंने MQM के साथ जो है MQM के किरदार पर, इस्टेब्लिशमेंट का साथ देने पर, उनकी बी टीम होने पर और इस तरह की बेशुमार इल्ज़ामात लगाए। उन्होंने JUIFQ में से भी कीड़े निकाले और उनका ये कहना था कि ये किस किस्म की बातें कर रहे हैं, ये हमें लाड़काना में हराने की सोच रहे हैं, इनकी ऐसी की तैसी, ये कैसे हमें हराने का सोच सकते हैं। और जो उन्होंने जिस तरीके से माहौल बनाया, उन्होंने इनफैक्ट एक चीज़ को इस्टेब्लिश करने की कोशिश की, क्योंकि ये जो पहला मरहला हुआ था बलदियाती इंतखाबात का, उसके अंदर बहुत ज़्यादा एतराज़ात आ रहे थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर कि उन्होंने यहाँ पर बदतरीन धांधली की है और इस धांधली के नतीजे में वो ये इलेक्शन जीते। और फिर मुख्तलिफ वीडियोज़ भी आई हैं जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिस भी लिया है और उन वीडियोज़ का फोरेंसिक कराने का भी ऐलान किया है। और उस वीडियो एविडेंसेस की बेस के ऊपर उन्होंने फ्यूचर के अंदर जो कार्रवाई करने का भी इरादा बांध लिया है। और बिलावल साहब को ये बात यकीनी तौर पर बुरी लग रही थी, लिहाजा उन पर तनकीद करने वाले, चाहे वो JUIF है चाहे MQM है, बिलावल साहब ने कतई नज़र इस बात के कि वो हुकूमती इत्तेहादी है, वो उनके ऊपर चढ़ दौड़े और उन्होंने उनकी खूब क्लास ली। इसके बाद इलेक्शन कमीशन का जिक्र है तो इलेक्शन कमीशन के अंदर आज PTI की लीडरशिप भी पहुंच गई और वहाँ पर असद उमर साहब भी मौजूद थे, फवाद चौधरी साहब भी मौजूद थे और शीरी मज़ारी साहिबा और दीगर लीडरशिप भी मौजूद थी। और वो जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब, उनसे मिलने गए और उनका मुतालबा ये था कि जनाब लाहौर हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में आपको फौरी तौर पर 5 स्पेशल सीट्स के ऊपर नोटिफिकेशन जारी कर देना चाहिए और हमारी जो हमने आपको तरजीही लिस्ट दी हुई है उसके मुताबिक आपको हमें ये नोटिफिकेशन जारी करके दे। तो जिस पर जो है मोहतरम चीफ इलेक्शन कमीशन ने कहा जनाब हाई कोर्ट के आर्डर की कापी तो आलन दो, पहले कापी तो आलन दो, पंजाबी में कहते हैं पिंड बजिया नहीं चक्के पहले तैयार, फैसले की मुसद्दका कापी आई नहीं है और आप पहले नोटिफिकेशन लेने आ गए हैं, तो पहले इधर वो फैसला आ जाए, उसके बाद हम इजलास करते हैं, हम देखते हैं हमने क्या करना है। फौरी तौर पर हम आपके कहने के ऊपर नोटिफिकेशन जारी नहीं कर सकते। यानी उन्होंने एक किस्म का चिट्टा जवाब दे दिया जिस पर
جو پی ٹی آئی کے اراکین ہیں ان کو خاصا اس پر برا لگا اور پھر باہر آ کر انہوں نے خوب لتے لیے چیف الیکشن کمیشنر کے، اور ان کو ایک مرتبہ پھر نون لیگ کا ایجنٹ قرار دے دیا اور کہا کہ جناب یہاں پر تو آئین کی پابندی نہیں کی جا رہی ہے، واحد ادارہ ہے اس وقت ملک کا جو آئین سے انحراف کر رہا ہے، اور انہوں نے الیکشن کمیشن پر الزام لگا دیا آئین سے انحراف کا۔ البتہ وہاں پہ ایک دلچسپ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، فواد چودھری صاحب عمومی طور پر کچھ نہ کچھ ایسی بات کر جاتے ہیں۔ آج انہوں نے ایک بات کا اعلان کر دیا، ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب ہمارے جو لوٹے اس وقت نیشنل اسمبلی میں موجود ہیں، یہ ان کے لفظ ہیں، میں معذرت چاہتا ہوں لوٹے کا لفظ استعمال کرنے کی، لیکن چونکہ لیڈرز جب یہ لفظ استعمال کرتے ہیں تو پھر کرنا پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا جی اس وقت ہماری جو نیشنل اسمبلی کے اندر لوگ موجود ہیں، پی ٹی آئی نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ ان کو بھی ایک خط لکھا جائے گا اور ان کو پابند کیا جائے گا کہ وہ جو فنانس بل ہے حکومت کی طرف سے جو پیش کیا گیا ہے اس کی انہوں نے کسی بھی صورت حمایت نہیں کرنی، کیونکہ اگر ہمارے اراکین اسمبلی جو اس وقت نیشنل اسمبلی میں موجود ہیں، جن کی قیادت راجہ ریاض صاحب کر رہے ہیں، اگر وہ فنانس بل کی حمایت نہیں کریں گے تو فنانس بل منظور نہیں ہو سکتا۔ اور آرٹیکل 63A کے تحت جو اراکین اسمبلی ہیں وہ ابھی تک پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم کے نام کو استعمال کر رہے ہیں، لہٰذا ہم ان کو باضابطہ طور پر پابند کر رہے ہیں کہ انہوں نے فنانس بل کے اوپر کسی بھی طرح کا ووٹ نہیں دینا۔ آلدو انہوں نے ووٹ دیا بھی نہیں، لیکن نیشنل اسمبلی سے فنانس بل پاس ہو گیا، یعنی یہاں پر پی ٹی آئی کو سرپرائز مل گیا۔ اسی طریقے سے جو لاہور ہائی کورٹ ہے اس میں بھی آج سماعت ہوئی، یعنی وہ کل کی کنٹینیوٹی تھی سماعت کی، جس کے اندر اس بات کا فیصلہ کرنا تھا کہ جناب پنجاب کے اندر جو چیف منسٹر کا انتخاب ہے اس کا اب کیا کرنا ہے، اس کا کون سا طریقہ استعمال کرنا ہے، کیونکہ ہائی کورٹ نے ایک چیز تو واضح کر دی ہے اور یہ بات اب اوپن ہے کہ ہائی کورٹ نے اپنا ایک ذہن بنا لیا ہے۔ جو ہمارا 5 رکنی لارجر بینچ ہے ان کے معزز جج صاحبان کا یہ کہنا ہے کہ اب ہمیں نئے انتخاب کی طرف جانا پڑے گا اور ہمیں ایک مرتبہ پھر اس پریکٹس کو دہرانا پڑے گا کہ جو چیف منسٹر کا الیکشن ہے وہ دوبارہ ہو۔ البتہ آج کی سماعت کے اندر جو ایک امپورٹنٹ پہلو تھا وہ یہ تھا کہ ہائی کورٹ نے اس بارے میں بھی رائے لی کہ کیا عدالت خود پریزائڈنگ آفیسر کا کام سنبھال سکتی ہے، یعنی پچھلی مرتبہ جب حمزہ شہباز صاحب کے چیف منسٹر کا انتخاب ہوا تھا تو چونکہ پرویز الہی صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع تھی، تو اس وقت کے جو ڈپٹی اسپیکر تھے دوست محمد مزاری صاحب، ان کی یہ ذمہ داری لگی تھی کہ انہوں نے یہ الیکشن کرانا ہے، یعنی انہوں نے اس انتخابی عمل کو پریزائڈ کرنا تھا، اور اس کے اوپر بھی اعتراضات ہوئے جس کا معاملہ اس وقت لاہور ہائی کورٹ کے سامنے زیر التوا ہے۔ اچھا، اس پر ہائی کورٹ کے سامنے تحریک انصاف کے وکلاء علی ظفر صاحب نے اور دیگر نے اس بات کا اعتراف کیا کہ دوست محمد مزاری صاحب جانبدار ہیں اور پریزائڈنگ آفیسر کے لیے پرویز الہی صاحب کی خدمات حاصل کی جائیں۔ دوسری طرف نے پرویز الہی صاحب پر اعتراض کر دیا کہ جناب وہ بھی امیدوار ہیں، وہ کیسے پریزائڈ کر سکتے ہیں۔ اس ساری بحث کے دوران ہائی کورٹ نے یہ رائے مانگی کہ آپ یہ بتائیں کہ کیا عدالت اس سارے عمل کو سپروائز کر سکتی ہے، اس کو پریزائڈ کر سکتی ہے، جس کے اوپر دونوں طرف سے کہا گیا کہ جناب عدالت اس کو پریزائڈ نہیں کر سکتی، البتہ اس انتخابی عمل کا جائزہ لے سکتی ہے، مانیٹرنگ کر سکتی ہے اور اس کے بعد وہ اپنا رائے اس کے اوپر قائم کر سکتی ہے، لیکن پریزائڈ کرنا قواعد کے مطابق یہ یا تو جو اسپیکر ہیں وہ کریں گے یا ڈپٹی اسپیکر کریں گے یا پینل آف چیئرمین میں سے کسی شخصیت کا انتخاب کیا جائے گا۔ لیکن اگر آپ نے 16 اپریل کی پوزیشن پہ واپس جانا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ دوست محمد مزاری صاحب ہی اس اجلاس کو پریزائڈ کریں گے، جس کے بعد پھر بحث شہس ہوئی ہے اور اس کے بعد یہ فیصلہ جو ہے محفوظ کر لیا ہے لاہور ہائی کورٹ نے، جو کل 12:30 بجے سنایا جائے گا، اور ممکنہ طور پر فیصلہ یہی آنا ہے جس کا وہ خود اظہار کر چکے ہیں کہ چیف منسٹر کا اب دوبارہ انتخاب کیا جائے گا۔ اب یہاں پر اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ یہ انتخاب کب ہوگا اور کیا حمزہ شہباز کے الیکشن کو کالا دم قرار دیا جائے گا یا نہیں، کیونکہ اگر وہ کالا دم 16 اپریل کی پوزیشن پہ واپس جانا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ عثمان بزدار صاحب ایک مرتبہ پھر عبوری وزیر اعظم چیف منسٹر بن جائیں گے اور اس کے بعد وہ اپنے گاڑی پر ایک مرتبہ پھر ان کا جھنڈا لگے گا، بے شک 2 گھنٹے کے لیے لگے لیکن لگے گا ضرور۔ لیکن اگر اس سارے عمل کو جاری رکھتے ہوئے صرف الیکشن کے عمل کو 16 اپریل کی پوزیشن پہ واپس لے کے جانا ہے تو پھر ہائی کورٹ کو اس کے لیے کوئی نہ کوئی آئینی اور قانونی جو گنجائشیں ہیں اس کو نکالنا پڑے گا، اور دیکھنا یہ ہے کہ وہ اس میں کس طریقے سے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ البتہ
جو نئی نئی چیزیں ہیں وہ یقینی طور پر سامنے آ رہی ہیں. اب حکومت کے پاس بھی آپشنز کچھ زیادہ رہ نہیں گئے باقی، کیونکہ اندرونی اختلافات نظر آ رہے ہیں، اتحاد کے اندر اختلافات نظر آ رہے ہیں، اتحادیوں کا ایک دوسرے پر جو بھروسہ ہے وہ کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اور اس ساری صورتحال میں اگر کوئی لوزر نظر آ رہا ہے بظاہر اس وقت اپرنٹلی، تو وہ مسلم لیگ نون ہی نظر آ رہی ہے. اور ان کی بہت ساری امیدیں جڑی ہوئی تھیں اس ڈاکیومنٹ پر جو ان کو ریسیو ہوا، لیکن اس ڈاکیومنٹ میں سے بھی جب انہوں نے کھولا تو آگے سے ان کو سرپرائز ملا. یہ ڈاکیومنٹ تھا جو IMF کی طرف سے بھجوایا گیا تھا، جس کے بارے میں مفتاح اسماعیل صاحب کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں وہ جو پرپوزل ڈاکیومنٹ، جو ڈرافٹ ڈاکیومنٹ ہے وہ مل گیا ہے، اور اس ڈرافٹ ڈاکیومنٹ سے اس بات کا یقین ہو گیا کہ IMF نے 7واں اور 8واں جائزے کو کمبائن کر دیا ہے، اور اب ہمیں ایک کی جگہ $2 ارب ملیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو لون ہے اس میں بھی 1 سال کی ایکسٹینشن ہو جائے گی. لیکن جب اس خط کو کھولا گیا، اس کے نکات کا مطالعہ کیا گیا، تو پتہ یہ چلا کہ IMF کی طرف سے حکومت کو زوردار 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں بلکہ 4 جھٹکے دیے گئے ہیں، اور وہ بھی بڑے سویر قسم کے جھٹکے دیے گئے ہیں، جس سے میرا خیال ہے کہ حکومت کے اچھے خاصے جوڑ ہل گئے ہوں گے. کیونکہ اس خط کے اندر سے جو چیز برآمد ہوئی ہے وہ 4 نئے مطالبات جو IMF ہے اس کی طرف سے برآمد ہو گئے ہیں، جس کے اندر سب سے بڑا مطالبہ IMF کی طرف سے یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کرپشن بہت زیادہ ہوتی ہے، کرپشن کی شکایات بہت زیادہ ہیں، اور اس بات کی بھی شکایات بہت زیادہ ہے کہ یہاں سے لوٹی ہوئی دولت یعنی کرپشن کی جو اماؤنٹ ہے وہ پاکستان سے منی لانڈر کر دی جاتی ہے. اور یہ نقطہ FATF کے اندر بھی اٹھایا گیا تھا، جس کے بعد حکومت کی طرف سے کچھ اینٹی منی لانڈرنگ اقدامات بھی کیے گئے تھے، اور بینکنگ سیکٹر جو ہے اس کو بہت زیادہ ٹائٹ بھی کیا تھا، اور FIA کے اندر فائنینشیل کرائمز کے شعبے کو بھی بہت زیادہ سٹرونگ بنایا گیا تھا. اب IMF یہ کہتا ہے کہ آپ نے ایک ٹاسک فورس بنانی ہے فار اینٹی کرپشن، کرپشن کو روکنے کے لیے ایک ٹاسک فورس بنانی ہے، اور اس ٹاسک فورس کے تحت آپ نے یہ جو کرپشن روکنے والے آپ کے پاس جو ادارے ہیں، جیسے اینٹی کرپشن ہے، جیسے FIA ہے، جیسے نیب ہے، ان کو آپ نے مضبوط کرنا ہے، اور ان کے لیے ان کے قوانین کو مزید سخت کرنا ہے. اور یہ بنیادی طور پر حکومت کے لیے ایک سیٹ بیک ہوگا، کیونکہ اس نے تو ابھی ریسنٹلی قانون پاس کر کے نیب کے اندر کچھ اصلاحات کی ہیں جس پر یہ شکایات سامنے آ رہی ہے، اور وہ اس وقت سپریم کورٹ میں چیلنج بھی کیا ہوا ہے عمران خان صاحب نے کہ جناب آپ نے احتساب کے عمل کو ایک دم سے ہی ریلیکس کر دیا ہے، جس کی وجہ سے یہ احتساب اب نیب کے ذریعے ہونا ممکن نظر نہیں آتا، اور FIA چونکہ ہے ہی حکومتی ادارہ، وہاں پہ حکومت کے خلاف احتساب ہوگا نہیں. اب IMF کی طرف سے بھی حکومت کے سامنے یہ مطالبہ آ گیا ہے کہ جناب آپ نے کرپشن کو روکنا ہے، اور نہ صرف کرپشن کو روکنا ہے بلکہ کرپشن کے لیے مزید اقدامات بھی کرنے ہیں. دوسرا مطالبہ IMF کی طرف سے یہ آ گیا ہے جناب کہ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے، اور یہ نہ صرف اضافہ کیا جائے بلکہ اس کو ایکچول کاسٹ کے برابر لے کے آیا جائے. مثال دیتا ہوں آپ کو کہ اب IMF یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کو بجلی کی پر یونٹ کی کاسٹ پڑ رہی ہے سپوز 2400 روپے یا 2500 روپے، تو آپ نے پوری کی پوری کاسٹ صارف سے وصول کرنی ہے، اس کے اندر 1 روپے کی 1 پائی کی آپ نے سبسڈی نہیں دینی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیکسز آپ نے اس کے اوپر لگائے ہوئے ہیں ان ٹیکسز کے اندر بھی کمی نہیں کرنی. یعنی حکومت کے لیے ایک اور عذاب تیار ہے، یعنی بجلی کی قیمتوں کے اندر اضافے کا ان کو حکم مل چکا ہے. تیسرا نقطہ یہ آ گیا ہے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کا، جس کے اوپر ان کا یہ 30 روپے سے بڑھا کر 50 روپے کر دی گئی ہے، اور IMF کی یہ خواہش ہے، اس کے اندر انہوں نے تھوڑی سی حکومت کو گنجائش دی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری یہ خواہش ہے کہ آپ ایک دفعہ ہی وصول کر لیں، یعنی ایک دفعہ ہی آپ یہ 50 روپے کی ڈیولپمنٹ لیوی لگا دیں. لوگوں کی چیخیں نکلتی ہیں، وہ 2-4 دن چیخیں چلائیں گے، اس کے بعد خاموش ہو جائیں گے، اس کے بعد بھول جائیں گے. لیکن اگر آپ ہر مہینے لگائیں گے تب بھی ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن یہ جو ڈیولپمنٹ لیوی ہے اس نے 50 روپے پر لیٹر پہ جانا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو آخری نقطہ ہے حکومت کو ملنے والے سرپرائز میں، وہ یہ ہے کہ حکومت نے جو اس نے سال کے آخر میں جو رقم اس نے سرپلس رکھنی ہے، اس میں سے جو 4 صوبے ہیں وہ وفاق کو تقریباً 787 ارب روپے دیں گے. یعنی صوبے وفاق سے پیسے لیتے ہیں NFC ایوارڈ کے ذریعے، یعنی جو تمام ٹیکس ریونیو صوبے کلیکٹ کرتے ہیں، وفاق کے اور صوبائی ادارے کلیکٹ کرتے ہیں، وہ چلے جاتے ہیں وفاق کے پاس، اور وفاق سال کے آخر کے بعد
उन फंड्स की मौजूदगी को फिर चारों सूबों में एक फार्मूले के तहत तकसीम कर देता है और उस फार्मूले की बाज़ाब्ता तौर पर मंजूरी ली, जिसको NFC अवार्ड कहा जाता है, और वो जो सूबे के वसाइल के मुताबिक और वहाँ से होने वाली कलेक्शन के मुताबिक वो आगे चारों सूबों में तकसीम कर दिया जाता है और फिर सूबे उसके ऊपर अपना निज़ाम चलाते हैं। अब IMF ये कहता है कि पैसे आप देते हैं, सूबे निज़ाम चलाते हैं, लेकिन सूबे ने ये पैसे जो आपसे लेने हैं इसमें से कुछ हिस्सा उन्होंने आपको वापस करना है, ताकि साल के आखिर में जब आप अपना बजट क्लोज़ करें तब आपके अकाउंट में 787 अरब रुपए फालतू पड़े होने चाहिए। और ये 380 अरब पहले भी जो है हमारी वफाकी हुकूमत, उसको ये हिदायत कर दी गई है कि 387 अरब आपने खुद अपने लिए यहाँ से सरप्लस रखने हैं, जिसके लिए फिर ये बात सामने आई थी कि हुकूमत ने कुछ और टैक्सेशन किया, जिसमें सुपर टैक्स वन टाइम लगाने का उन्होंने ऐलान किया था। अब इसका मतलब ये है कि सूबे आप पर मज़ीद टैक्स लगाएंगे और टैक्स लगाने के बाद ही वो वफाक को देंगे। दूसरी बात ये है जो ख़तरनाक है हुकूमत के लिए कि चारों सूबों के अंदर तो मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट नहीं है, और चारों सूबों ने जो अपने अपने बजट पेश किए हैं वो सारे के सारे खसारे के बजट हैं। किसी भी सूबे का बजट सरप्लस नहीं है, यानी कोई भी सूबा ऐसा नहीं है जो अपनी आमदनी के मुताबिक अखराजात करे। हर एक के अखराजात ज़्यादा हैं, आमदनी कम है, और उसके लिए उन्होंने फिर बोरोइंग करनी है। लेकिन जो IMF है वो ये कहता है कि आपने इनसे लेने हैं पैसे। अब चारों सूबों में चूँकि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत नहीं है, सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, KPK के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, अब बलूचिस्तान के अंदर बलूचिस्तान अवामी पार्टी यानी बाप की हुकूमत है, और पंजाब के अंदर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की कोलेशन गवर्नमेंट है, जिसका फैसला भी कल होना है कि क्या होना है उधर क्या नहीं होना। अब यहाँ से जो मुखालफ जमातें हैं वहाँ से पैसे इकट्ठे करना वफाक के लिए एक बहुत बड़ा मुश्किल काम है, और 18वीं तरमीम के बाद वफाक जो है वो सूबों के ऊपर दबाव डाल नहीं सकती कि जनाब आपने हमें पैसे देने हैं। और IMF के साथ हुकूमत एक तरफा तौर पर यानी सूबों को एतमाद में लिए हुए इस शिक को मान नहीं सकती। लिहाजा यहाँ पर आकर इस एक शिक के ऊपर आकर हुकूमत पर बहुत ही ज़्यादा दबाव बढ़ेगा, यानी हुकूमत को सरप्राइज़ जो है वो बहुत ही ज़्यादा महंगा पड़ने वाला है। ना सिर्फ हुकूमत को महंगा पड़ने वाला है बल्कि मुझको और आपको भी महंगा पड़ने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, अमूमी तौर पर यह सवाल पूछा जाता है कि वो कहते हैं कि जनाब नून लीग ने इक़्तिदार जाके खटिया की है, कमाया क्या है? माँ सिवाय इसके कि उनको बुरा भला कहा जा रहा है, माँ सिवाय इसके कि उनको तमाम के तमाम जो बैड बैगेज है उसको ढोना पड़ा है, इसके अलावा तो उन्होंने कुछ भी नहीं कमाया। और अगर गवाया है तो वो बहुत ही ज़्यादा है बनिस्बत इसके कि एक वज़ारत उज़्मा आपको मिल गई है, लेकिन उसके अगेंस्ट जो कीमत अदा की जा रही है वो शायद बहुत ज़्यादा है। और मुस्लिम लीग नून को अब, और मुस्लिम लीग नून के ख़ुद अपने हलकों के अंदर अब इस हवाले से चहमगोइयाँ शुरू हो गई कि यार शहबाज शरीफ साहब ने वज़ीर-ए-आज़म बन ली, साडा तो बेड़ा गर्क करता है, साडा भी बेड़ा गर्क करता है, पार्टी का भी बेड़ा गर्क करता है, लोगों का भी बेड़ा गर्क करता है। और अब इस बेड़े गर्क के अंदर से ही अगर आपने ज़िमनी इलेक्शन में जाना है और उस वक्त हमजा साहब ने चीफ मिनिस्टर रहना है या नहीं रहना, बड़ी एक अजीबोगरीब सी सिचुएशन बन चुकी है। और इस अजीबोगरीब सिचुएशन में से अभी बाहर निकलने का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, और हुकूमत जितना ज़्यादा कोशिश कर रही है कि वो इस मेस से बाहर निकले, वो उतना ही इस दलदल के अंदर धंसती चली जा रही है। और देखना ये है कि ये जो सरप्राइज़ है ये वाक़अतन हुकूमत इसका बोझ उठा पाएगी या नहीं। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।